पाकिस्तान वालों का पाकिस्तान, हम सबको प्यारा पाकिस्तान। लिस्पाइक वालों का पाकिस्तान, हम सबको प्यारा पाकिस्तान, सबको प्यारा पाकिस्तान। आजादी का दिन आएगा जब दीन तख्त पे आएगा, आजादी का दिन आएगा जब दीन तख्त पे आएगा। हर घर में अमन आ जाएगा जब दीन तख्त पे आएगा, आजादी का दिन आएगा जब दीन तख्त पे आएगा, आजादी का दिन आएगा जब दीन तख्त पे आएगा। मेरे दाता का है पाकिस्तान, मेरे ख्वाजा का है पाकिस्तान, मेरे कायद का है पाकिस्तान, लब्बैक वालों का पाकिस्तान, हम सबका प्यारा पाकिस्तान, मेरे रिज़वी का है पाकिस्तान। ختم نبوت کے جھنڈے ہر نگر نگر لہرائیں گے، لبیک کے پرچم کے ہمراہ ہم نگر نگر کو جائیں گے۔ آزادی کا دن آئے گا جب دین تخت پہ آئے گا، آزادی کا دن آئے گا جب دین تخت پہ آئے گا۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ پاک وطن کی پاک کلی رمضان کی مبارک شب کو کھلی، پھر کوئی جتنا اسے زیر کرے یہ بھول ہے دشمن ملت کی۔ آزادی کا دن آئے گا جب دین تخت پہ آئے گا، آزادی کا دن آئے گا جب دین تخت پہ آئے گا۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ دستور ریاست کیا ہوگا؟ محمد رسول اللہ۔ ہم شوق شہادت دل میں لیے، آؤ آج سحر یہ عہد کریں، اس خاک کے ذرے کی خاطر ہم سولی پر چڑھ جائیں گے۔ آزادی کا دن آئے گا جب دین تخت پہ آئے گا، آزادی کا دن آئے گا جب دین تخت پہ آئے گا۔ لبیک کے ہر ایک راہی کی آنکھوں میں سحر جو نور بسا، پرچم کے چاند ستارے سے دنیا کو بھی چمکائیں گے۔ آزادی کا دن آئے گا جب دین تخت پہ آئے گا، آزادی کا دن آئے گا جب دین تخت پہ آئے گا۔ ہر گھر میں امن آ جائے گا جب دین تخت پہ آئے گا، آزادی کا دن آئے گا جب دین تخت پہ آئے گا، آزادی کا دن آئے گا جب دین تخت پہ آئے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ میرے داتا کا ہے پاکستان، میرے خواجہ کا ہے پاکستان، میرے قائد کا ہے پاکستان، لبیک والوں کا پاکستان، ہم سب کا پیارا پاکستان، میرے رضوی کا ہے۔